اب اگلا موضوع کے جس کی جانب نے توجہ دلائی کہ ایک گلاس پانی سے بھی وضو کیا جا سکتا ہے، حتیٰ آدھے گلاس سے بھی وضو کیا جا سکتا ہے۔ شروع میں جس مسئلے کی جانب ہم نے توجہ دلائی وہ یہ کہ پہلے مرحلے میں دو ہاتھوں کا دھونا مستحب ہے، کلی کرنا مستحب ہے، ناک میں پانی ڈالنا مستحب ہے، واجب ہے نیت، اور نیت کے بعد چہرہ دھونا، اور پھر دو ہاتھوں کا دھونا، اور پھر سر کا مسح، اور دونوں پاؤں کا مسح۔ اگر کسی کو یہ مسئلہ نہ معلوم ہو تو ممکن ہے کہ بعض دفعہ وہ نماز قضا کر دے، یا یہ کہ پانی ہو اور ممکن ہے کہ وہ تیمم کرے جبکہ اس کے لیے تیمم جائز نہ ہو، کیونکہ تیمم کی جگہوں میں سے ایک جگہ اور تیمم کے موارد میں سے ایک مورد یہ ہے کہ جب پانی نہ ہو۔ تو پانی نہ ہو سے کیا مراد؟ فرض کریں کہ ہمارے پاس کتنا سا پانی ہے، ہم گھر میں ہیں، صبح جب نماز فجر کے لیے اٹھے یا تہجد کے لیے جب اٹھے تو پانی نہیں تھا، کسی گلاس میں، کسی بوٹل میں تھوڑا سا پانی تھا۔ اسی طریقے سے یہ بھی فرض کریں کہ ہم کسی ٹرین میں ہیں یا بس میں ہیں، یا یہ کہ کسی کے گھر میں ہم ہیں، اس کے ڈرائنگ روم میں ہیں، یا کسی ایسے روم میں ہیں کہ جہاں پر اٹیچ بات نہیں ہے اور ہمارے لیے کسی اور باتھ روم میں بھی جانا پاسبل نہیں ہے، اور نماز صبح قضا ہو جائے گی، تو کیا بیٹھے بیٹھے کسی جگہ وضو کیا جا سکتا ہے؟ یا یہ کہ ہم بیمار ہیں اور بیڈ پر ہیں اور پاسبل نہیں ہے کوئی ٹب لے کے آئے یا ہمیں کسی واش بیسن تک لے جائے، تو کیا وضو کیا جا سکتا ہے؟ تو یہاں پر دو موضوعات کے جانب میں توجہ دلا رہے ہیں، ایک تو یہ کہ حتیٰ آدھے گلاس سے کم میں وضو ہو سکتا ہے، البتہ واجب حد تک، اور اس صورت میں ہوگا کہ جب آپ کو پتہ ہوگا کہ واجبات کیا ہیں اور مستحبات کیا ہیں۔ اسی طریقے سے یہ بھی ضروری نہیں ہے کہ سامنے واش بیسن ہو یا کوئی اور چیز ہو، حتیٰ انسان کسی سیٹ پر اگر ہے، کسی بس میں یا پلین میں، تو وہاں بھی بیٹھے بیٹھے کر سکتا ہے، البتہ کسی کو اذیت نہ ہو۔ یا اگر اپنے بیڈ پر ہے اور بیمار ہے تو وہاں بھی وضو کر سکتا ہے۔ اس کا طریقہ کیا ہوگا کہ کوئی بھی ایک کپڑا، جیسے کہ اس پتی ہمارے ہاتھ میں جانماز ہے، فرض کریں کوئی بھی کپڑا، اسے آپ نے اس طرح سے اپنے آگے رکھ لیا، اور فرض کریں کہ آپ اس طرح سے لیٹے ہوئے ہیں، بیمار ہیں، یا یہ کہ کسی کے گھر میں ہیں اور وہاں ہر جانب کارپیٹ ہے، کوئی کھلا ہوا اسپیس نہیں ہے، باتھ روم آپ جا نہیں سکتے کیونکہ اٹیچ بات نہیں ہے، کسی اور باتھ روم میں آپ جا نہیں سکتے کیونکہ ان کے بیڈ روم تک پہنچنا قطعاً مناسب نہیں، اور آپ آوازیں لگا رہے ہیں یا انہیں اٹھانا چاہتے ہیں تو وہ اٹھ نہیں رہے، یا یہ کہ آپ اٹھانا ہی نہیں چاہتے، اور اتنا سا پانی ہے، تو کیا وضو ہو سکتا ہے؟ صرف اس صورت میں ہوگا جب آپ کو پتا ہو کہ واجبات کیا ہیں اور مستحبات کیا ہیں۔ اگر آپ ہاتھ دھوئیں گے تو یہ پانی ختم ہو جائے گا، کلی کریں گے پانی ختم ہو جائے گا، ناک میں پانی ڈالیں گے پانی ختم ہو جائے گا، کیونکہ یہ تینوں کام مستحب ہیں، تو یہاں پہ کہا جائے گا مستحبات کو چھوڑ دیا جائے، واجبات کو انجام دیا جائے، اور پھر نماز پڑھ لی جائے۔ بس پہلا واجب کیا ہے؟ نیت، نیت کے بعد چہرے کا دھویا جانا۔ تو اب یہ آدھے گلاس سے بھی کم پانی تھا، یہ ہم نے اس طرح سے چلو میں پانی لیا اور اب تک کچھ پانی نہیں گرا، کیا یہ ممکن ہے اس طرح سے؟ بالکل ممکن ہے، پانی اس وقت ہمارے ہاتھ میں ہے لیکن نہیں گر رہا۔ اب فرض کریں کہ سامنے کپڑا ہے، وہ کہ اس وقت ہمارے سامنے واش بیسن ہے لیکن واش بیسن ہم نے کپڑے کو رکھ دیا ہے، لہذا کوئی بھی تولیہ یا کپڑا سامنے رکھا جائے، اور اس کے بعد اس طرح سے چہرے پہ پانی ڈالا جائے کہ پانی ہر جگہ پہنچ بھی جائے اور گرے بھی نہیں اور وضو بھی ہو جائے۔ تو تقریباً ایک چلو میں اچھا خاصا پانی پہنچ گیا، لیکن اتنا پانی ہونا چاہیے کہ جس کے بارے میں کہا جائے کہ پانی ڈالا ہے اور پانی بہہ رہا ہے۔ اسی طریقے سے سیدھے ہاتھ کو دھو لیا،
اب بھی اتنا پانی باقی ہے، حتیٰ یقین کیا جا سکتا ہے کہ ہر جگہ ہم نے پانی کو پہنچا دیا۔ اب اس کے بعد اسی طریقے سے سر کا مسا اور پھر پاؤں کا مسا۔ ابھی یہ تقریباً پانی اتنی مقدار میں تھا، یعنی 1/4 یا 1/3 کے قریب تھا، ابھی بھی اتنا پانی باقی ہے کہ اگر کوئی مسئلے مسائل جانتا ہو تو وہ وضو کر سکتا ہے۔ تو یہ تصور کرنا کہ بہت پانی چاہیے، بڑی مقدار میں پانی چاہیے، اب یہاں پر آپ اسے دیکھ سکتے ہیں کہ یہ مختصر سی گیلی ہوئی ہے جانماز۔ اب اس کو جانماز کو یا اس کپڑے کو آپ کہیں چھوڑ دیں تھوڑی دیر کے لیے، وہ خشک ہو جائے گا، نہ کسی کا کارپیٹ گیلا ہوگا، نہ کوئی جگہ گیلی ہوگی، اور نہ یہ تصور کہ کوئی آئے اور آنے کے بعد جو ہے وہ ٹب لگائے۔ واجب حد تک وضو